अस्सलाम वालेकुम। वीडियो शुरू करने से पहले आप सबसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले चलकर सब्सक्राइब का बटन दबाएं। कल शाम वो किसी का बटुआ चुराकर एक होटल में बैठा खाना खा रहा था कि अचानक पुलिस आई और उसे पकड़कर ले गई। अब वो 4 दिन से जेल में था। वो जेल में फर्श पर लेटकर सोने की कोशिश कर रहा था जब जेलर ने आकर उसे पुकारा, तुमसे मिलने के लिए कोई आया है। वो हैरान हुआ और उठकर बैठा। मेरा तो इस दुनिया में कोई नहीं है, फिर मुझसे मिलने कौन आ सकता है? चलो मेरे साथ, तुम्हारा भाई मुलाकात के लिए आया है। जेलर उसे बाजू से पकड़कर एक कमरे में ले गया। वो मुलाकात वाला कमरा नहीं था। जेलर ने दूसरे सिपाही को कुछ कहा, वो कमरे से चला गया। तुम नहा धोकर ये नया जोड़ा पहन लो, मैं बाहर इंतजार गाह में हूँ। जेल में तो किसी के साथ ऐसा सलूक नहीं किया जाता। मुझे कहीं ये अपने मकसद में इस्तेमाल तो नहीं करना चाहते, मैंने सोचा। जब मैं वॉशरूम से बाहर आया, कमरे में एक आदमी खड़ा था जिसकी उम्र लगभग 70 साल के करीब थी। मेरे कुछ कहने से पहले ही वो बोल उठा, तुम मुझे नहीं जानते लेकिन मैं तुम्हें जानता हूँ। आओ बैठकर बात करते हैं। उस अजनबी ने कहा। क्या तुम मेरे भाई हो? मैंने पूछा। नहीं, तुम्हारा भाई बाहर है, मैं तुम्हारा कुछ और लगता हूँ, उस अजनबी ने कहा। अजनबी ने उसे बैठने को कहा और खुद भी पास रखी कुर्सी पर बैठ गए। मेरा नाम विकी है। मैंने अपने माँ बाप को 7 साल की उम्र में खो दिया था। बाप टीबी की बीमारी से लड़ते लड़ते मर गया और माँ बाप की जुदाई सह ना सकी और 3 माह के बाद वो भी मर गई। हम 4 भाई थे, एक मुझसे बड़ा और 2 छोटे थे। हमारा कोई रिश्तेदार भी नहीं था जिसके साथ हम रह सकते। फिर हमें यतीम खाने भेज दिया गया। इस इलाके में कुछ दिन के बाद ट्रेन आती जिसे यतीम बच्चों की ट्रेन का नाम दिया गया था। ये ट्रेन बच्चों को बिठाकर दूसरे इलाकों की तरफ सफ़र करती। जिस स्टेशन पर ट्रेन रुकती वहाँ के लोग अपनी मर्जी के बच्चे को ले जाते। ये सब काम हुकूमत की सरपरस्ती में होते थे। बाकायदा जांच पड़ताल करके बच्चे को रजामंद खानदान के सुपुर्द कर दिया जाता। जब ट्रेन पहले स्टेशन पर रुकी, वहाँ लोगों का जमे गफीर था। लोग बच्चों को यूं टटोल कर देख रहे थे जैसे जानवर ज़िबा करने वाले जानवर को देखते हैं। असल में लोग थोड़े पैसों के इवज बच्चा रख लेते। बच्चों के ज्यादा गाहक वो होते जिन्हें अपने काम काज में मददगार की जरूरत होती, इसलिए लोग बड़े बच्चे को लेना पसंद कर रहे थे। बड़ा भाई 10 साल का था। उसे जल्द ही एक फैमिली ने ले लिया और वो हमसे जुदा हो गया। ट्रेन चलती गई, स्टेशन आते गए, लोग अपने मनपसंद बच्चे को ले जाते। गावली के स्टेशन पर जब गाड़ी रुकी तो एक जोड़े ने मेरे छोटे भाई को गोद ले लिया। वो जोड़ा बे औलाद था। वो लोग हम तीनों को ही लेना चाहते थे, लेकिन हुकूमती पॉलिसी के तहत एक फैमिली सिर्फ एक ही बच्चा ले सकती थी। यूं हम चारों ही जुदा हो गए। मुझे जो फैमिली अपने साथ लेकर गई वो लोग बहुत जालिम थे। हर वक्त मुझे काम करना पड़ता, खाने को भी नहीं देते थे। जब किसी ने चेक करने के लिए आना होता, हुकूमती इदारे के लोग आकर पता करते थे इन फैमिलीज ने बच्चे को अच्छे तरीके से रखा हुआ है या नहीं। बच्चे से बाकायदा मुलाकात की जाती, उससे पूछा जाता। अगर लोग अच्छा सलूक ना करते तो वो बच्चे को साथ ले जाते थे और फैमिली को जुर्माना भी किया जाता था। मुझसे जब भी कोई मिलने के लिए आता, उस दिन मुझे नए कपड़े पहनाए जाते और कहा जाता कि सब अच्छा की रिपोर्ट देनी है, अगर सच बोला तो मार पड़ेगी। एक दिन चेकर आया। मैंने उसे रो रो कर उनके मजालिम बताए। उसने मेरी बात का यकीन ना किया, उल्टा मुझसे कहा कि मैं मिस रोडी को तंग करता हूँ। उसने खत लिखकर मेरे गुस्ताख रवैये की शिकायत की है। उस दिन मेरा दिल ही टूट गया। जब मुझे खाने को कुछ ना दिया जाता, मैं चोरी करके खा लेता। मार खा खा कर मैं इतना ढीठ हो चुका था कि अब मुझे 1-2 थप्पड़ पर तकलीफ भी नहीं होती थी। मुझे सारा दिन खेत में काम करना पड़ता। घोड़े का अस्तबल भी मुझसे ही साफ करवाया जाता। फिर मेरी दोस्ती अपने जैसे एक लड़के से हो गई और हमने मिलकर छोटी मोटी चोरियां शुरू कर दी। 8 साल तक मैं मिसेस रोडी के साथ रखा। एक दिन काम खराब हो जाने पर उसने मुझे मारना चाहा तो मैंने मिस्टर रोडी को धुनक कर रख दिया, क्योंकि अब मैं जवान हो चुका था। मैं अपनी उम्र से ज्यादा लगता।
دوبارہ مجھے ہاتھ لگایا تو یہ ہاتھ کاٹ کر کتے کے آگے ڈال دوں گا، میں نے غراتے ہوئے کہا۔ مسٹر روڈی نے کہا، تم کتے کے پلے، اتنا عرصہ تمہیں گھر رکھا، کھانے کو دیا، اور آج مجھے ہی مارتے ہو؟ تم نے کون سا محبت یا انسانیت کے ناطے رکھا؟ تم نے محض کام کی غرض سے رکھا تھا۔ میں نے کہا، میرے گھر سے دفع ہو جاؤ، آج کے بعد مجھے اپنی شکل مت دکھانا۔ مسز روڈی نے کہا، مجھے بھی اس جہنم میں رہنے کا شوق نہیں، جا رہا ہوں۔ پھر میں نے اپنے 2 بوسیدہ جوڑے اٹھا کر تھیلے میں ڈالے اور اس کے گھر کو ہمیشہ کے لیے چھوڑ دیا۔ آتے ہوئے مسٹر روڈی سے وہ بدلہ لے کر آیا تھا کہ ساری زندگی یاد رکھے گا۔ پھر اپنے دوست پیٹر کے ساتھ اسٹیشن پر آ گیا۔ جو گاڑی چلنے کو تیار تھی ہم دونوں اس میں سوار ہو گئے اور ہم سینٹر برگ کے علاقے میں پہنچ گئے۔ مسٹر روڈی کی ساری رقم میں چرا کر اپنے ساتھ لے آیا تھا۔ ان پیسوں سے ہم نے ایک کرائے کا مکان لیا، ضرورت کی چیزیں لیں اور رہنا شروع کر دیا۔ میں کبھی کبھی اپنے بھائیوں کو یاد کرتا، پتہ نہیں وہ کہاں اور کس حال میں ہوں گے۔ ایک دن میں کسی کا بٹوا چرا کر شاپنگ مال سے نکلا ہی تھا کہ ایک لڑکی سے ٹکر ہو گئی۔ اس لڑکی نے مجھے بٹوا چراتے ہوئے دیکھ لیا تھا۔ یہ میرا شکار تھا، اس لڑکی نے کہا۔ میں تھوڑا حیران ہوا، پھر کہا، اگر تمہارا شکار تھا تو پہلے کر لیتی نا شکار، اب تو میں نے کر لیا۔ جاؤ، معاف کیا، میرے ساتھ دوستی کرو گے؟ اس نے پوچھا۔ میں نے ہاں میں سر ہلایا اور ہاتھ آگے کیا۔ ہماری پہلی ملاقات اگلی کئی ملاقاتوں کا سبب بن گئی۔ پھر ہم نے مل کر یہ دھندا شروع کر دیا۔ میں نے ڈینا کو اپنی کہانی سنائی، اس کی کہانی بھی ہماری جیسی ہی تھی۔ ایک دن ہم نے کسی کے گھر میں چوری کا ارادہ کیا۔ گھر کے مکین سیر کے لیے دوسرے شہر گئے ہوئے تھے۔ کئی دن سے ہم باری باری گھر کا پہرا دے رہے تھے۔ گھروں میں چوری کے لیے پہلے ہم گھر کا فون ٹریس کرتے، گھر میں موجود افراد کی نشاندہی کرتے۔ ہم پورا پلان بنا کر ایک ایک پہلو پر غور کرتے، پھر چوری کرتے۔ اس طرح پکڑے جانے کا خدشہ کم ہوتا۔ گھر میں داخل ہو کر میں نے بتی جلائی۔ سامنے دیوار پر میری نظر پڑی۔ دیوار پر موجود تصویر مجھے شک میں ڈال گئی۔ میں نے سر جھٹک کر اپنا کام شروع کر دیا۔ جیل میں جو 2 لوگ ملاقات کے لیے آئے تھے وہ مجھے رہا کروا کر اپنے ساتھ لے گئے۔ ڈینا ان کے ساتھ ملی ہوئی تھی۔ بعد میں پیٹر کو بھی اپنے ساتھ ملا لیا۔ ہمیں ایک آدمی کو مارنے کا کام دیا گیا تھا۔ جب میں نے انکار کر دیا تو مجھے مسٹر روڈی کی چرائی رقم کا بتایا گیا۔ میرا سر گھوم گیا تھا۔ یہ کون لوگ ہیں جو میرے بارے میں سب جانتے ہیں؟ نہ چاہتے ہوئے بھی مجھے حامی بھرنا پڑی۔ میں نے ایک شرط رکھی کہ پہلے میرے بھائی سے ملوایا جائے، پھر کام کروں گا۔ راجر نے سچ کہا تھا کہ وہ میرا رشتہ دار ہے اور میرا بھائی اس کے ساتھ ہے۔ راجر نے پیسے میرے سامنے رکھے، میں نے پیسے اٹھا لیے۔ اگلے دن مجھے اس آدمی کے دفتر کے باہر پہنچا دیا گیا جسے مارنا تھا۔ جیسے ہی وہ دفتر سے باہر نکلا میں اسے دیکھ کر دنگ تھا۔ یہ تو وہی تصویر والا آدمی ہے۔ میری سوچنے سمجھنے کی صلاحیت ختم ہو چکی تھی۔ راجر نے ہاتھ سے اشارہ کیا، میں نے اندھا دھند اس آدمی پر فائرنگ کر دی اور وہاں سے بھاگ آیا۔ جب اس کے مرنے کا یقین ہو گیا تو میں نے راجر سے کہا، میرے بھائی سے ملوا دو۔ وہ مجھے قبرستان لے گیا جہاں ایک میت رکھی ہوئی تھی۔ وہ تمہارا بھائی ہے، جا کر آخری بار دیدار کر لو۔ میں بھاگ کر میت کے پاس گیا۔ یہ تو وہی آدمی ہے جسے میں نے کل گولیاں ماری تھیں۔ تو کیا یہی میرا بھائی ہے؟ میں نے راجر سے پوچھا۔ ہاں، یہ تیرا ہی بھائی ہے، اسے تو نے مارا ہے۔ یہ نئی قبر کے ساتھ جو 2 قبریں ہیں یہ تیرے چھوٹے بھائیوں کی ہیں۔ ان دونوں کو بھی میں نے ہی مروایا ہے۔ اب تیری باری ہے، بوڑھے راجر نے کہا لگاتے ہوئے کہا۔ لیکن یہ سب کر کے تمہیں کیا ملے گا؟ میں نے پوچھا۔ میرے دل کو سکون ملے گا۔ میں نے تمہارے باپ سے اپنی بے عزتی کا بدلہ لے لیا، راجر نے کہا۔ سچ جاننا چاہتے ہو تو سنو، ایڈم اور میں بھائی تھے۔ تمہاری ماں سے میں شادی کرنا چاہتا تھا، لیکن ایڈم نے جینا کو اغوا کر کے اس سے زبردستی شادی کر لی تھی اور مجھے مروا دیا تھا۔ میری قسمت اچھی تھی کہ کرائے کے گنڈے مجھے مردہ سمجھ کر چلے گئے تھے، مگر میں بچ گیا تھا۔ جب کچھ عرصے بعد
میں ٹھیک ہو کر واپس آیا تو ایڈم وہ علاقہ چھوڑ کر جا چکا تھا۔ اسے ڈھونڈتے 7 سال گزر گئے۔ جب ایڈم کا اتا پتہ ملا تو تم چاروں بھائی دنیا میں آ چکے تھے۔ تمہارا باپ ٹی بی سے نہیں، میری دی جانے والی سلو پوائزن سے مرا تھا، اور تمہاری ماں جینا یہ سب جان گئی تھی۔ مجبوری میں اسے بھی مارنا پڑا۔ ویسے بھی اب وہ میرے کسی کام کی نہیں تھی۔ تمہارے باپ نے مجھے مروانا چاہا تھا، میں اس کی نسل ہی ختم کر دوں گا۔ راجر نے کہتے ہی ریوالور نکالا اور وکی پر گولی چلا دی۔ اتنی دیر میں وکی بھی راجر کا نشانہ لے چکا تھا۔ انتقام کی آگ نے سب جلا کر راکھ کر دیا تھا۔